جو مشیت پسند نہ آئے کیا نام حسین زبان میں آئے اور پھر لڑنے لگتے ہیں آج قانون کے لیے خود کا خود اٹھنے لگتا ہے یہ اچھے پسند نہ ہے مشیت الہی ہے رضا مکم ہمارا لینا مانگ آتا نام حسین سے یہ کیا ہوتا نا نام حسین سے اپنے آرام اور آسائی گزر کر لینا یہ اس بنا پہ ہے مختصر تھا واقعہ بازار کے بعد میں مقائد نہیں ہے ابھی آغاز کر رہا ہوں کہ اگر آشور جب امام حسین علیہ السلام نے سدائے حلف طلب کی ہے کہ ہے کوئی جو میری طرف تو آئے تو ایک مرتبہ ایک حضور سامنے آیا اور کہتا ہے حسین کسے مدد کے لیے بلا رہے ہیں حسین کس سے مدد مانگ رہے ہو ان بہتر لاشوں سے ان بہتر لاشوں کی مدد کے لیے بلا رہے ہو ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے وقلایا اللہ نے اپنا ہاتھ امام بلند کیا اور کہتے ہیں آیا فخر ابراہیم کیا ملو جان میں فخر ابراہیم ہوں عجیب بہت بڑی حکمت ہے امام کے جملے میں فخر ابراہیم جانتے ہیں جناب ابراہیم کون تھے کیوں کہا ہے امام حسین نے فکرا اس لیے کہ جناب ابراہیم نے کعبہ کی تعمیر کی خدا نے کہا ہے ابراہیم میرے بندوں کو بلا کیا ہے اپنے گھر کا ثواب کرے میری آواز سے لگتے ہیں عجب ایسا بجا رہا ہے لیکن جناب ابراہیم نے دیکھا مجھے گا تو دیکھا کہ دور دور تک یا تو جناب اسماعیل ہے جناب ابراہیم خود ہے تیسرا کوئی بشر موجود نہیں ایک مرتبہ جناب ابراہیم کہتے ہیں میرے مالک یہاں تو کوئی نظر نہیں آ رہا کسے آواز کو کون آئے گا بڑا کہتا ہے ابراہیم ہمارے قدرت سے یقین کامل دیکھو تم آواز بلند کرو تمہاری آواز کو حکومت دینا ہمارے پاس ہے ادھر جناب ابراہیم نے آواز دی کہ اے الناس اے خدا کے بندو آؤ خدا کے گھر کا دیدار کرو میرے جیسے کوئی نہیں کام تک تیرا میں لیکن خدا نے ایسے خود بچی آواز ابراہیم کو کہ جو بشر اس وقت جہاں تھا اس نے وہاں سے لبیک کہا جو عالم ارواح میں تھے انہوں نے عالم ارواح سے لبیک کہا جو عالم ارواح میں تھے انہوں نے عالم ارواح سے لبیک کہا جو عالم ارواح میں تھے انہوں نے عالم ارواح سے لبیک کہا جو اصحاب القدم میں تھے انہوں نے اصحاب القدم سے لبیک کہا اور اللہ نے مطلب آپ کے لیے آگے آتے ہیں
Yeah.
میدان